اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم میں ہوں حافظ حکیم عبد اللہ اور آپ دیکھ رہے ہیں یوٹیوب چینل لذیذیہ دوا خانہ۔ دوستو رمضان کا اتنا بابرکت مہینہ چل رہا ہے اور اس کا آج دوسرا عشرہ شروع ہو چکا ہے۔ دوسرا عشرہ مغفرت کا ہے۔ مغفرت کا عشرہ، ویسے تو رمضان پورے کا پورا ہی بابرکت مہینہ ہے، اللہ تعالیٰ نے اسے تین عشروں میں تقسیم کیا ہے۔ عشرہ دس دن، دس کو کہتے ہیں عربی میں۔ پہلا عشرہ رحمت کا وہ چلا گیا ہے اور دوسرا جو عشرہ ہے وہ ہے مغفرت کا۔ تو آپ نے، میں ایک دعا آپ دوستوں کو بتا دیتا ہوں، آپ دوستوں نے یہ دعا جو ہے مغفرت کے عشرے میں ضرور بضرور پڑھنی ہے اور دوستوں کے ساتھ شیئر کرنی ہے تاکہ وہ لوگ بھی پڑھیں اور اپنی مغفرت کرا سکیں، اور اس سے بہت فائدہ آپ کو ہوگا انشاءاللہ۔ دعا بتانے سے پہلے آپ دوستوں سے ایک ہی گزارش ہے، اگر آپ نے ابھی تک میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں، اور اگر ویڈیو پسند آئے تو ویڈیو کو لائک ضرور کیجئے گا، اور دوستوں کے ساتھ میں بار بار کہتا ہوں شیئر ضرور کیجئے گا تاکہ اس کار خیر میں اور نیک کام میں آپ دوستوں کا بھی حصہ ہو۔ تو میں بغیر ٹائم برباد کیے آپ دوستوں کا آپ کو دعا میں بتا دیتا ہوں۔ آپ نے ورد کرنا ہے اس کا، چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے جب بھی آپ کو ذہن میں آئے، استغفر اللہ ربی من کل ذنب و اتوب الیہ، یہ آپ نے مغفرت کے عشرے میں ضرور بضرور پڑھنی ہے۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہے تو لائک کر دیں اور چینل کو سبسکرائب کر لیں۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ شکریہ۔ اللہ حافظ۔